The views and opinions expressed by guests, analysts, or callers are their own and do not necessarily reflect the views of this channel, its management, or its employees. While every effort is made to ensure the accuracy of the information presented, the channel is not responsible for any errors, omissions, or losses arising from reliance on the content. News and information are provided for informational purposes only. अस्सलाम वालेकुम। आई एम डॉक्टर इरफान, आ नेचुरोपैथ हर्बलिस्ट। चैनल वन न्यूज़ के इस प्लेटफॉर्म से आज हम बात करते हैं जॉइंट्स पेन के बारे में। हमारे प्रोग्राम का, जिस तरह आपको पता है, नाम है हेल्दी लाइफ स्टाइल विद डॉक्टर इरफान अली। तो हम इस प्रोग्राम के ज़रिए आपको एजुकेट करने की थोड़ी सी कोशिश कर रहे हैं कि हम नेचर के कैसे करीब हो जाएं और कैसे हम बीमारियों से दूर हो जाएं। तो हमारी एक छोटी सी काविश है इस चैनल के ज़रिए, चैनल की भी एक काविश है कि हम किसी तरह लोगों को एजुकेट करें और लोगों को हम जो मुश्किलात में आज ज़िंदगी गुजार रहे हैं और लोग परेशान हैं आज अपने घरों के अंदर, और उनको सबसे ज़्यादा जो फ़िक्र है वो इसी चीज़ की है कि कैसे वो अपने सही इलाज करवा लें और कहाँ से उनको सही इलाज मुहैया हो जाए। लेकिन ये कि यहाँ पर पहली बात तो ये कि क्योंकि इतने सिंथेटिक जो ट्रीटमेंट्स हैं वो अवेलेबल हैं यहाँ पर, और फिर जो मेडिसिन यूज़ की जाती हैं वो इस कदर की हार्मफुल हैं बॉडी के लिए कि जो अगर किसी एक गलती से बीमारी को सही करने की तरफ चला भी जाए तो उसके पीछे 10 बीमारियां नई इनको लाहबसी संजंगर हो जाती। दिल, जिगर और दिमाग अगर ये बैलेंस चल रहे हैं, तीनों सिस्टम हमारे, ग्लैंड सिस्टम भी, मस्कुलर सिस्टम भी और नर्व सिस्टम भी, तो आप हेल्दी हैं। और अगर इन तीनों में से किसी एक सिस्टम में भी अगर बिगाड़ वाक़ा हो जाए तो आपके जिस्म में बीमारियां शुरू हो जाती हैं, वो चाहे नज़ला हो, चाहे वो कैंसर हो, चाहे वो हेपेटाइटिस हो, व्हाटएवर। तो हमें इन बातों को समझने की ज़रूरत है। तो हमें असूली तौर पर जो हिकमत आ रही है, जब से दुनिया बनी, अल्लाह ताला ने हिकमत के अंदर, हिकमत के ज़रिए ही इंसानों का इलाज होता आया और लोगों ने इलाज किया। शुगर पहले भी होता था, ब्लड प्रेशर पहले भी होता था, जॉइंट्स पेन पहले भी होते थे, लेकिन खामोशी से उन पे ट्रीटमेंट कर दिए जाते थे, कोई हाइप क्रिएट नहीं की जाती थी। लेकिन यहाँ पर इतना बीमारियों की हाइप क्रिएट कर दी गई है, इतना खौफ लोगों के अंदर पैदा कर दिया गया है कि लोग जो हैं बेचारे वो नफसियाती मरीज़ बन चुके हैं। किसी को मैदे का मर्ज़ भी होता है तो वो भी बेचारा नफसियाती मरीज़ बन चुका हुआ होता है, क्योंकि उसको इतना डरा धमका दिया जाता है कि बस अब तो ज़िंदगी तो ख़त्म है, क्योंकि आपको हमें सारी ज़िंदगी दवा खानी पड़ेगी। तो खुदारा अपने साथ आप लोग जुल्म करना बंद करें, आप अपने आप को एजुकेट करने की कोशिश करें। हम अपने इस वन न्यूज़ चैनल प्रोग्राम के ज़रिए हम आपको सिर्फ यही बातें बताना और समझाना चाह रहे हैं कि कैसे अल्लाह ताला की बनाई हुई पैथी के अंदर मिरेकल्स अल्लाह ताला ने रखे हैं। जॉइंट्स पेन की अगर हम बात करें तो सबसे पहले तो इस बात को समझने की ज़रूरत है कि अच्छा होता क्या है कि हमें जॉइंट्स पेन होते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, कोई भी पेन किलर ले लेते हैं, कोई दवा ले लेते हैं और खाते रहते हैं बस। और लेकिन वो जो पेन्स होते हैं वो डे बाय डे बढ़ते चले जाते हैं, और इतना भी हो जाता है कि कुछ लोगों के तो जो पेन्स इस कदर बढ़ जाते हैं कि उनके अकड़ाव तक वाक़ई हो जाता है, और वो ना अपनी टाँग सीधी कर सकते हैं, ना अपना हाथ उठा सकते हैं, फ्रोज़न शोल्डर की तरफ चला, मतलब बहुत सारे इस तरह के मसाइल आते हैं जो मर्ज़ बढ़ता चला जाता है क्योंकि इलाज नहीं हो रहा होता। वहाँ पे उस मर्ज़ को क्योर किया, मतलब स्टॉप किया जा रहा होता है, या तो उसको रोका जा रहा होता है, वहाँ पे मैनेज किया जा रहा होता है। तो बेसिकली जिस्म माँगता है इलाज, और इलाज के लिए अल्लाह ताला ने हमें नेचुरल सोर्सेज़ अता किए हैं। सबसे पहले तो हमें ये समझना है कि जॉइंट्स पेन आते क्यों हैं। इसके लिए समझने के लिए ज़रूरत हमें है कि जिन लोगों को जॉइंट्स पेन होते हैं, बॉडी पेन होते हैं या नीज़ पेन होते हैं, तो मतलब इसको हमें सबसे पहले, अच्छा होता क्या है, जिन लोगों के जिस्मों में दर्द होता है ना, वो चावल नहीं छोड़ते, वो कार्बोहाइड्रेट वाली ग़िज़ाओं को नहीं छोड़ते, ठीक है ना। अब जिनको जॉइंट्स पेन है वो खीरे का इस्तेमाल ही बेदरेक कर रहे हैं, वो लौकी का इस्तेमाल ही बेदरेक कर रहे हैं, ठंडी फ्रूट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठंडी ग़िज़ाओं का इस्तेमाल कर रहे हैं, दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये तमाम वो चीज़ें हैं जो जॉइंट्स पेन वाले पेशेंट के लिए उस वक़्त उसको वो मर्ज़ मज़ीद और ज़्यादा बढ़ा देंगे। तो हमें, अच्छा ये बात अब बताए कौन? ये बात वो आपको बताएगा ना कि जिसने वो तालीम हासिल की हुई होगी। ये जो हमारे यहाँ डॉक्टर जो ख़ास तौर पे एलोपैथी के अंदर अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे उनकी किसी तालीम के अंदर उनको कोई फ्रूट, सब्ज़ियाँ, दालों के बारे में एजुकेशन नहीं दी जाती बिल्कुल भी, और उनको सिर्फ़ सिंथेटिक ट्रीटमेंट या ऑपरेशन के बारे में ही उनकी जो उनकी स्टडी होती है वो यही होती है।
لیکن جو ایک نیچروپیتھ ہوتا ہے، ایک ہربلسٹ ہوتا ہے، وہ نہ صرف جسم کو، انسانی اناٹمی کو پڑھ کر آیا ہوا ہوتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہ آپ کو یہ بتانے کے لیے بھی 100% قابل ہوتا ہے کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے پھلوں میں، سبزیوں میں، میوہ جات میں کیا کیا تاثیرات رکھی ہوئی ہیں اور کس طرح سے ان کے اندر افادیت ہیں. تو یہ آپ کو ایک نیچروپیتھ ہربلسٹ ہی بتا سکتا ہے. ان باتوں کو سب سے پہلے ہمیں کیا کرنا ہوتا ہے، کسی بھی مرض میں نا ہمیں پرہیز پہلے کرنا ہے، پھر ہم نے دوا لینی ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ جب ہمارے پاس پیشنٹس آتے ہیں تو وہ وہی چیزیں کھا رہا ہوتا ہے جو چیزیں اس کے درد پیدا کرنے کا باعث بن رہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا. اب اس بیچارے کو نہیں پتا، اس کا قصور نہیں ہے اور اس کو کوئی بتانے والا بھی نہیں ہے. تو نیچروپیتھی ہربلزم سب سے پہلے اپنے مالج کو یہی بات بتاتی ہے کہ دیکھیں آپ نے کاربوہائیڈریٹس والی غذاؤں کو چھوڑنا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ نے پروٹین اور فیٹس والی غذاؤں کا استعمال، انٹیک اپنی غذا میں زیادہ کرنا ہے. وہ پھر ہم ان کو بتاتے ہیں کس طرح سے انہوں نے بڑے گوشت کا استعمال کرنا ہے، مچھلی کا استعمال کرنا ہے، انڈوں کا استعمال کرنا ہے، یا اس طرح سے جو ہماری آلو وغیرہ ہوتے ہیں، یا بینگن، توری، اس طرح کی چیزیں ہم، یا دالیں جو ہوتی ہیں مونگ کی، چنے کی دال، ان دالوں کو کس طرح سے انٹیک کریں تو ہمارے جسم میں اندر پروٹین لیول بہتر رہے، ہمارے اندر وائٹامن D3 صحیح طریقے سے ہمیں ملتا رہے، باڈی کے اندر ہمارے جتنے منرلس کی باڈی کو ضرورت ہوتی ہے وہ پوری رہے. کیونکہ ہوتا یہ کہ آئرن کی ڈیفیشنسی ہو جاتی ہے باڈی کے اندر تو بھی پینز ہوتے ہیں، اور ان چیزوں کے اندر رچ آئرن ہوتا ہے، رچ سلفر ہوتا ہے. ہمیں یہ چیزیں جب جسم کو مہیا ہوتی ہیں تو آپ کا جسم خود بخود صحیح ہونے سے لگ جاتا ہے. تو ہمیں سب سے پہلے اپنے کسی بھی مرض کو لے کر ڈائگنوزیشن کا کمپلیٹ کروانا ہے. ایسے مالج کا خدا را انتخاب کریں جو ڈائگنوز کر کے آپ اپنے ڈاکٹر سے پوچھا کریں کہ ڈاکٹر صاحب مجھے کوئی بھی مرض ہو، ایون سر میں درد بھی ہونا، تو آپ اس اپنے ڈاکٹر سے پوچھیں کہ ڈاکٹر صاحب مجھے سب سے پہلے یہ بتائیں کہ مجھے سر میں درد ہوا کیوں. ہمارے پاس پیشنٹ آتے ہیں تو ہم اس کو بتاتے ہیں کہ آپ کو سر میں درد ہوا کیوں ہے. ٹھیک ہے نا. ہم اس کے جا کے وہاں پہ معدے کا علاج کرتے ہیں. آپ یقین کریں بیٹھے بیٹھے اس کے سر کا درد جو ہے نا وہ سیٹ ہو جاتا ہے. ہم اس کو کوئی پین کلر نہیں دیتے، کوئی ایسی دوا نہیں دیتے جس سے اس کا سر کا درد جو ہے نا وہ وقتی طور پہ، جو علامتی طور پر وہ ختم ہو جائے، یا آپ کے جو دماغ کے جو نیورونز چل رہے ہوتے ہیں اس کے ریسیپٹرز جو ہوتے ہیں اس کو ڈسکنیکٹ کر دیا جائے. ہمارے پاس کوئی ایسی دوا نہیں ہوتی. ہم روٹ کاز کے اوپر جا کر، کوئی بھی نیچروپیتھ ہربلسٹ وہ روٹ کازز کے اوپر جا کر علاج کرتا ہے اور آپ کے جو سسٹم لائیو آرگن ہے اس کو جا کے صحیح کرتا ہے. تو یہ باڈی پینز ہونا، اس کا 100% علاج موجود ہے. شائٹیکا کے امراض میں آج بہت سارے لوگ جو ہیں وہ مبتلا ہوئے پڑے ہوئے ہیں. فروزن شولڈر ہے، بیک پینز ہیں، نی پینز ہیں. تو مطلب ان تمام کا 100% علاج نیچرل سورسز میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے جو ہے ہم ڈفرینٹ اگر بات کریں، ایسے ہم آئلز ہمارے پاس موجود ہیں جو اگر ہم جسم پہ لگانے کے لیے جس طرح پیشنٹس کو دیتے ہیں تو آپ یقین جانیے ود ان اے ڈے اس کو جو ہے نا دردوں میں بھی آرام آنا شروع ہوتا ہے اور اس کا وہ مرض ہمیشہ کے لیے ختم ہوتا ہے، نہ کہ وہ وقتی طور پر. تو نیچروپیتھی کا انتخاب کریں. اس پلیٹ فارم کے ذریعے ہم صرف اور صرف بات یہ آپ کو سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ طب نبوی کی طرف آئیے، اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے سسٹم کے تحت آئیے، بیک ٹو دا نیچر آئیے. پھر آپ دیکھیں کہ آپ کی زندگی میں کس قدر کے سکون آتے ہیں. کیونکہ جب تک آپ اللہ تعالیٰ کے قریب نہیں آئیں گے، چاہے میں دینی پوائنٹ آف ویو سے بات کروں، چاہے دنیاوی رہن سہن کے حوالے سے بات کروں، جب تک آپ اللہ تعالیٰ کی بنائے ہوئے سسٹم کے اندر نہیں آئیں گے تو آپ ہیلدی رہ ہی نہیں سکتے. تو ہمیں اگر دنیا اور آخرت دونوں سنوارنی ہے تو اس میں ہمیں صحت مند زندگی چاہیے، تاکہ ہم اگر صحت مند ہوں گے، ہیلدی ہوں گے، اچھے سے ہم عبادت کر سکتے ہوں گے. پانی کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ پانی کس قدر امپورٹنٹ ہوتا ہے ہماری انسانی صحت کے لیے، لیکن وہی ہم خراب پی رہے ہیں. وہی منرلائز واٹر اکارڈنگ ٹو WHO ہمیں پلوایا جا رہا ہے، اور اس کے کیا کیا ریپریکاشنز ہوتے ہیں انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں ہم اس پروگراموں میں اپنے صرف آپ کو بتائیں گے کہ پانی پینے سے آپ کس قدر سے بیمار ہو رہے ہیں، کس قدر کے آپ کو جوائنٹس پین آ رہے ہیں، کس طرح سے آپ کو آرٹیفیشل منرلز دیے جا رہے ہیں، کیلشیم، میگنیشیم، پوٹیشیم، کلورائڈ، یہ سب چیزیں آپ کو جو دی جا رہی ہیں جو ساری کی ساری سینتھیٹک ہیں. یہی ساری چیزیں آپ کی جا کے کڈنیز کو فیل کرنے کا باعث بن رہی ہیں، کڈنی اسٹونز کا باعث بن رہی ہیں. تو یہ تمام چیزیں آنے والے اس پلیٹ فارم کے ذریعے، ون نیوز کے اس پلیٹ فارم کے ذریعے ہم آپ کو انشاءاللہ بتاتے رہیں گے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں. آج ہمیں اجازت دیجیے گا نئے کسی ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں. السلام علیکم.